ایسے ایسے پینڈنگ ہیں، 3 مہینوں سے سیلری نہیں مل رہی ہے، ہمارا مطالبہ ہے اس کو ڈیلنگ کریں، ایم ایچ آر ای سے ڈیلنگ کریں اور اسٹیٹ بجٹ میں ابزارو کریں تاکہ ہمیں منتھلی بیس پہ سیلری ملے، ہمیں ورنہ 4 مہینوں کے بعد ایک مہینہ ملتا ہے، اس کے بعد سرکار بریک کرتی ہے، پھر 4 مہینے کے بعد ایک اور مہینہ دیتے ہیں، جیسے بیکاریوں کو بیک دی جاتی ہے۔ اس کا پرماننٹ سولوشن ہے جو ایکس آنریبل فائنانس منسٹر ڈاکٹر حسیب بابو نے دیا ہے، اس کو ڈیلنگ کیا جائے ایم ایچ آر ای سے جو اس کا اوریجنل سورس ہے، اور اس کو اسٹیٹ بجٹ میں لایا جائے تاکہ یہ سیلری، یہ مسئلہ ہمیشہ کے لیے حل ہو جائے۔ کیونکہ جو ایس ایس اے اسکیم ہے وہ 2003 میں مفتی محمد سعید صاحب نے یہاں پہ آر ای ٹی پیٹرن پہ امپلیمنٹ کی ہے، اس سے پہلے 2000 میں آر ای ٹی پیٹرن ہے۔ آر ای ٹی اسکیم کا ایک آرڈر ہے 396 گورنمنٹ آرڈر ہے، کیبنٹ اپروڈ ہے، اس میں لکھا ہے 5 سال کے بعد آر ای ٹی اپنا اسٹیٹس کھوتا ہے اور وہ جنرل لائن ٹیچر بنتا ہے۔ اف وی آر جنرل لائن ٹیچر دین ہمیں لگاتار سیلری کیوں نہیں ملتی ہے؟ ہمیں ایچ آر ڈی ایم ایچ آر ڈی کے گرانٹس کا انتظار کیوں کرنا پڑتا ہے؟ وائی ہمیں اسٹیٹ بجٹ سے سیلری دے دو۔ ابھی ہماری آنریبل منسٹر آف ایجوکیشن چودھری ذوالفقار علی صاحب سے بات ہوئی میٹنگ میں، کہ میں نے اس پہ سوال اٹھایا کہ ہمیں آپ نے سنا ہے کہ اپریل سے ایسے ایسے ٹیچرس ہیں ان کو 7th پے کمیشن نہیں ملنے والا ہے، فی الحال آپ نے فیصلہ کیا، ہمارے پاس گرانٹس کمے ہیں ان کو۔ اس نے کہا بالکل، ہمارے پاس جب گرانٹس ہی نہیں ہے، جب فنڈس ہی نہیں ہے تو ہم کہاں سے لائیں گے؟ تو اس میں ہمارا کیا قصور ہے استادوں کا؟